द लॉर्ड। खुदा यीशु के ज़िंदा नाम में आप सबको सलाम। खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से आज हम देखेंगे और सीखेंगे कि क्या हम खादम की इज़्ज़त करते हैं या नहीं करते हैं, या खादम कौन है, पास्टर कौन है, वो कहाँ से आए हैं, ये खिदमत उनको कहाँ से मिली है, और अगर उनको ये खिदमत मिली है और अगर वो खिदमत गुजार हैं तो हमें उनके साथ कैसे रवैयों को रखना है, और जब हमें अपने रवैयों को उनके साथ रखना है, पेश आना है, तो किन रवैयों के साथ पेश आना है। और अब आज की वीडियो में हम ये भी देखेंगे और सीखेंगे और बरकत को हासिल करेंगे कि जिन जिन लोगों ने खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस के मुताबिक खुदा के खुदाम की, खुदा के लोगों की, खुदा के मुकर्रर करदा लोगों की रिस्पेक्ट और इज़्ज़त की है, तो खुदा ने उनको क्या क्या अजर से नवाजा है। और जिन लोगों ने खुदा के लोगों की और खुदा के मुकर्रर करदा इंतज़ाम के मुताबिक मुकर्रर करदा इंतज़ाम के से हटकर बात को आगे बढ़ाने की कोशिश की है और गलत रवैया इख्तियार किया है, खुदा ने उनके साथ किस किस तरह का सलूक किया है। आज हम बड़ा ही सेंसिटिव और ख़ूबसूरत और बरकत से भरा हुआ कलाम मुक़द्दस और एक टॉपिक पर बात कर रहे हैं जिसका अनवान है पास्टर की इज़्ज़त और बेइज्जती। कि या हमें पास्टर की रिस्पेक्ट करनी है, या हम अगर पास्टर्स को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं तो तब हमारे साथ खुदा का क्या रवैया हो सकता है। तो आज हम खुदा के ज़िंदा पाक कलाम मुक़द्दस में से इन बातों को, इन चीज़ों को सीखेंगे। पहला हवाला, पहली बात तो हम ये खुदा के कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे कि पास्टर है कौन। हु इज़ द सर्वेंट ऑफ गॉड, हु इज़ पास्टर। पास्टर वो हैं जिनको खुदावंद ने मुकर्रर किया। हम देखते हैं कि खुदा के कलाम मुक़द्दस के मुताबिक मुक़द्दस खुदा के नबी को खुदा ने जो है वो खुदा के बंदा सैमुएल को खुदा ने अपने लिए मखसूस किया, बुलाया, आवाज़ देकर बुलाया। और इस तरह से हम देखते हैं फिर सैमुएल नबी ने खुदा के बंदा साउल को जो है वो बादशाह होने के लिए मुकर्रर किया। उसके बाद जो है खुदा के बंदा सैमुएल ने जो है वो खुदा के बंदा दाऊद को जो है वो मखसूस किया, तेल के साथ मखसूस किया और मुकर्रर किया ताकि वो बादशाह भी हो और नबी भी हो। ठीक है, तो हम खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से देख रहे हैं कि हु इज़ द पास्टर, हु इज़ द सर्वेंट ऑफ गॉड। वो कहाँ से आते हैं, वो क्या वो खुद उठ कर आ जाते हैं, क्या वो खुद बनते हैं, या खुदा के कलाम मुक़द्दस में खुदावंद बहुत उन लोगों की भी रिस्पेक्ट करता है जो खुशी के साथ खुदा की खिदमत के लिए आते हैं। और हम अगर अब नए अहदनामे का दौर है तो नए अहदनामे में हम बहुत सारे लोगों का सवाल होगा कि नए अहदनामे के पास्टर्स और वहाँ पुराने अहदनामे में तो नबी अकराम थे, अम्बिया अकराम थे, वो जो हैं वो मखसूस करते थे लोगों को, वो जो है वो मुकर्रर करते थे। फिर सारी जमात को पता चलता था कि इन लोगों को जो है वो खुदा ने नबी होने के लिए, पास्टर होने के लिए, काहिन होने के लिए मुकर्रर किया है। तो हमें नए अहदनामे में कौन से तकाज़े हैं, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, खुदावंद यीशु मसीह का इरशाद आज़म में खुदावंद ने कहा कि बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ, उन्हें बाप, बेटा और कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। ये खुदावंद का इरशाद आज़म है और खुदावंद ने हम सब को जो है वो इरशाद आज़म दिया है। और खुदावंद ने कहा है कि तुम जाओ और जाकर अंजील की मुनादी करो, और जो जो लोग इस हुक्म पर अमल करते हैं वो ही खुदावंद के जो है वो सर्वेंट हैं, वही खुदावंद के जो है लोग हैं। और अब आज भी खुदावंद नबूवत के ज़रिए, रोया के ज़रिए अपने लोगों से बात करता है। और खुदा के कलाम मुक़द्दस में फिर ये भी बात जो है सवाल निकल आता है कि कौन से पास्टर जो हैं वो रियल हैं और कौन से पास्टर जो फेक हैं। तो इसके भी तकाज़े खुदावंद ने जो है कलाम मुक़द्दस में बताए हुए हैं। खुदावंद ने कहा कि भेड़ के रूप में भेड़िए आते हैं जो चीड़ फाड़ खाते हैं, तो तुम उनके फलों से उनको पहचान जाओगे। ठीक है, तो हम देखते हैं कि खुदा की कलाम मुक़द्दस का जो एक पैमाना जिसके ज़रिए से आप नाप सकते हैं वो ये है कि खुदा कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि तुम उनके कामों से जान लोगे। तो जो रियल लाइफ में खुदा की खिदमत कर रहा है, जो बेहतर तरीक़े से खुदा के कलाम मुक़द्दस को दिल व जान के साथ फैलाने की कोशिश कर रहा है, वही खुदा का जो है वो
सर्वेंट ऑफ गॉड है, जिन्होंने और अभी हमारे पास जो है वो स्टडीज़ हैं, बाइबल कॉलेजेस हैं, स्टैंडर्ड बाइबल कॉलेजेस हैं, जिसमें जो है वो खुदा के खुदाम जो हैं वो स्टडी करते हैं, खुदा के कलाम को सीखते हैं डेडिकेशन के साथ और मोहब्बत के साथ, खुशी के साथ, और अपने आप को जो वक्फ़ करते हैं, तो हम उनको कह सकते हैं कि वो खुदा के खादिम हैं, जिनको जो है वो दूसरे खुदाम मुकर्रर करते हैं, डेडिकेट करते हैं, और उनको जो है वो मुकर्रर करते हैं, मसा करते हैं। फिर जो है खुदा के खुदाम जो हैं वो मुकर्रर होते हैं कलीसिया के लिए, खुदा के भेड़ों को चराने के लिए चौपान मुकर्रर किए जाते हैं। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करती हूँ इस टॉपिक के लिए कि हमने ये जाना और सीखा है कि हु इज़ द पास्टर। अभी हम सीखेंगे कि खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से कि जिन लोगों ने खुदा के खुदाम की इज़्ज़त में इजाफ़ा नहीं बल्कि इज़्ज़त को बेइज्जती में बदला है, उनके साथ खुदावंद ने कैसा सलूक किया है। पुराने अहदनामे में हम खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे कि यहाँ पर हवाला है बड़ा खूबसूरत। खुदा के बंदा मूसा के दो बहन भाई हैं, मरियम और हारून। उन्होंने सोचा कि क्या सिर्फ जो है वो खुदा का बंदा मूसा ही के साथ खुदा बात करता है, क्या खुदा ने उसको ही चुना है? तो क्या कौन सी ऐसी बात है जो उसमें ख़ास है और हम में ख़ास नहीं है? ये भी बात आज हम सीखेंगे कि हम में और उनमें ख़ास बात यह है कि खुदावन जो है उनके साथ बात करता है, और खुदावन ने उनको चुना है, अलग किया है। खुदावन ने मसीह के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदा के कलाम में, कि तुमने मुझे नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुना और मुकर्रर किया। और यही बात जो है इस हवाला में गिनती की किताब हमारे पास है 12वें बाब की 9वीं आयत मुक़द्दसा। यहाँ पर खुदावंद ने जो है वो साबित किया, मरियम ने जब कहा और हारून ने कहा कि क्या सिर्फ वो खुदा ने मूसा ही को मुकर्रर किया है, क्या उसमें कौन सी कोई और क्वालिटीज़ हैं, क्या खुदा हमसे बात नहीं कर सकता, क्या हम इस तरह की फ़लाँ बातें उसके ख़िलाफ़ की। तो खुदावंद का कहर मरियम के ख़िलाफ़ बढ़कर और खुदावंद ने जो है वो उसको मोहलक बीमारी यानी कि कोढ़ की बीमारी में शामिल कर दिया, मुब्तला कर दिया। और हम देखते हैं कि सो तुमको मेरे खादिम मूसा की बदगोई करते खौफ क्यों ना आया? और खुदावंद का गज़ब उन पर बढ़का और वो चला गया और अबर खैमा के ऊपर से हट गया, और मरियम कोढ़ से बर्फ़ की मानिंद सफ़ेद हो गई। और हारून ने जो मरियम की तरफ नज़र की तो देखा कि वो कोढ़ी हो गई है। तो हम खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से देख रहे हैं कि वो कोढ़ में मुब्तला हो गई है। किस वजह से? इस वजह से कि उन्होंने खुदा के खादम मूसा की बदगोइयाँ की। तो आज के दौर में इस बोझ को महसूस करते हुए मैंने इस टॉपिक को लिया और इस टॉपिक को बयान करने की कोशिश की कि आज भी हम जो है नादानी के ऐसे गुनाह कर रहे हैं, नादानी में मुब्तला होकर कि हम अपने मुकर्रर करदा खुदाम के साथ बदसलूकी करते हैं, बदगोइयाँ करते हैं, गीबतें करते हैं उनके ख़िलाफ़। और हमें एक बड़ा ही खूबसूरत हवाला बाइबल मुक़द्दस में से मिलता है खुदा के बंदा दाऊद और साउल का। जब जो है वो साउल बादशाह जो है वो दाऊद से नफ़रत करने लगा, तो साउल बादशाह दाऊद के ख़िलाफ़ हो गया और उसको मार डालना चाहता था। और दाऊद बादशाह उससे छुपते छुपते गारों में कभी छुपते, कभी पहाड़ों में छुपते थे। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि दाऊद बादशाह के पास साउल को मारने का बहुत अच्छा जो है वो अमकान मौजूद था, मौका मौजूद था। लेकिन खुदावंद के बंदा दाऊद बादशाह ने साउल बादशाह को नहीं मारा है। क्यों मारा नहीं? इस वजह से उसने कहा कि ये खुदावंद का ममसूह और मुकर्रर करता है, चाहे अब ये खुदा के उस काम को नहीं कर रहा है, थोड़ी शरारत में मुब्तला हो गया है, उस काम से उस ओहदे से बिगड़ चुका है, तो भी दाऊद बादशाह ने कहा कि मैं खुदा के ममसूह पर हाथ नहीं उठाऊंगा, क्योंकि ये खुदा का मुकर्रर करता था और खुदा ने इसको मखसूस किया था और मखसूस किया है।
اس وجہ سے وہ خدا کے ممسوح پر ہاتھ اٹھانے سے، اس کو مار ڈالنے سے باز آیا، اور اس نے اس کے سول بادشاہ کے کپڑے کا ایک حصہ تلوار کے ساتھ چیر کر نکال لیا، تاکہ میں اس کو بتا سکوں کہ دیکھ مجھے تجھے مار ڈالنے کا امکان موجود تھا، لیکن میں نے تجھے ہلاک نہیں کیا، میں نے تجھے مار نہیں ڈالا ہے۔ تو آج ہم جو ہیں خدا کے زندہ کلام مقدس میں سے سیکھ رہے ہیں کہ when we disrespect ٹو پاسٹر، تو خدا ہمارے ساتھ کیسے سلوک کرتا ہے، کیسی ہماری برکات رک جاتی ہیں۔ بڑی خوبصورت ایک مثال ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان ہے، تو وہ برکات کو ریسیو کرنا چاہتا ہے، تو اپنے خادم کے پاس گیا، اور اس کے خادم نے کہا کہ آپ چلیں اس بات کے لیے دعا کرنی ہے تو میں بھی آپ کے ساتھ مل کر دعا میں شامل ہو جاتا ہوں، اور میں بھی آپ کے ساتھ روزے رکھتا ہوں، ایسا کریں کہ آپ روزوں میں ٹھہرنا شروع ہو جائیں۔ تھوڑے دنوں کے بعد وہ پھر اپنے پاسٹر کے پاس آیا، اور پاسٹر سے کہا کہ پاسٹر یہ کام میرا نہیں ابھی تک ہوا، تو پاسٹر نے اس سے کہا کہ مور پریئر اینڈ مور فاسٹنگ۔ آخرکار ایسا ہوا کہ خداوند نے اس پاسٹر سے بات کی کہ اس سے کہو کہ روزے رکھنا اور دعائیں کرنا بند کر دے۔ اس نے کہا کہ کیوں روزے رکھنا اور دعائیں کرنا بند کر دوں، اور پاسٹر نے بھی جو ہے وہ خداوند سے درخواست کی، اور خداوند سے کہا کہ خداوند کون سی ایسی بات ہوئی ہے۔ خداوند نے کہا ہے پاسٹر سے بات کی کہ جو تیرا کلیسیا کا ممبر یا تیرا ڈسائپل، تیرا شاگرد تیرے پاس آ رہا ہے، اس سے کہو، اس سے پوچھو کہ کیا تم وہاں پر موجود تھے، یہاں پر میری غیبت ہو رہی تھی، میری بدگوئیاں ہو رہی تھی، کیا تو وہاں پر موجود تھا؟ اور جب اس پاسٹر کا شاگرد آیا جو اس کے ساتھ مل کر اپنی درخواست کے لیے دعا کروا رہا تھا، تو اس نے کہا، پاسٹر نے اس سے پوچھا کہ خدا نے مجھ سے اس طرح سے بات کی ہے کہ جہاں پر میری بدگوئی ہو رہی تھی اس جگہ پر تو اس وقت موجود تھا؟ تو اس نے اقرار کیا اور کہا کہ ہاں میرے پاسٹر جی میں وہاں پر موجود تھا، اس وقت وہاں پر موجود تھا جہاں پر غیبت ہو رہی تھی۔ تو اس نے کہا کہ خداوند نے اس وجہ سے آج تمہاری تمام تر برکات کو جو ہے روک کر رکھا ہوا ہے، کیونکہ تم وہاں پر موجود تھے جہاں پر پاسٹر کی غیبت ہو رہی تھی۔ خداوند اپنے لوگوں کو جن کو مقرر کرتا ہے ان سے محبت بھی کرتا ہے، خداوند جن کو چنتا ہے ان کا خیال رکھتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر خدا کے خادم موسیٰ کی بدگوئی ہوئی، اور اس کی بہن کو اسی وقت کھڑے کھڑے خداوند نے کیا بنا دیا ہے؟ کوڑی بنا دیا ہے، اور وہ اس کا جسم برف کی مانند سفید ہو گیا، کوڑ سے مبتلا ہو گیا۔ تب ہارون موسیٰ سے کہنے لگا، ہائے میرے مالک، اس گناہ کو ہمارے سر نہ لگا، کیونکہ ہم سے نادانی ہوگی، ہم نے خطا کی، اور مریم کو اس مرے ہوئے کی طرح نہ رہنے دے جس کا جسم اس کی پیدائش کے وقت آدھا گلا ہوا تھا۔ انہوں نے خداوند سے معافی مانگنی، درخواست کرنا شروع کر دی۔ اسی طرح سے آگے ہم دیکھتے ہیں خدا کے زندہ پاک کلام مقدس میں سے ایک اور حوالہ، کورہ، داتن اور ابراہیم کی بغاوت۔ تو ان تین لوگوں نے بھی خدا کے خادم موسیٰ کے خلاف بغاوت کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے کہا کہ کیا صرف خدا نے موسیٰ ہی کو چنا ہوا ہے؟ کیا خدا ہم سے بات نہیں کر سکتا؟ خدا کے ہم چنیدہ قوم ہیں، خدا ہمیں ملک مصر سے غلامی سے نکال کر لائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن اس بات کو یاد رکھیں کہ خدا نے ایک انسان کو لیڈر ہونے کے لیے، بات کرنے کے لیے بھی ایک انسان کو مقرر کیا ہوتا ہے۔ محبت خدا سب کے ساتھ کرتا ہے، لیکن بات کرنے کے لیے، لیڈرشپ کرنے کے لیے ایک انسان خداوند نے مقرر کیا ہوتا ہے، جیسے کہ خدا کا بندہ موسیٰ مقرر تھا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا کا بندہ موسیٰ مقرر تھا تو وہ جو ہے آپس میں باتیں کرنے لگے، تو پھر ہمارے پاس ہے 16 باب کی جو ہے وہ ہمارے پاس 16ویں آیت مقدسہ ہے۔ پھر موسیٰ نے کورہ سے کہا، کل تم اپنے سارے فریق کے لوگوں کو لے کر خداوند کے آگے حاضر ہو، تو بھی ہو اور وہ بھی اور ہارون بھی۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ جو ہیں وہ میرے خلاف غیبت کر رہے ہیں، وہ سب لوگ جو ہیں وہ خدا کے خیمہ کے پاس آئیں اور موجود ہوں، اور خداوند ان کو فرق بتا دے گا۔ پھر خدا کے بندہ موسیٰ نے ایک شرط بھی رکھی ہے وہاں پر کہ ان پر ویسی موت نہ ہے جیسی موت باقی لوگوں پر آتی ہے، اور اس نے کہا کہ وہ اور اس کا سارا گھرانہ جیتے جی پتال میں سما کے اور زمین کے اوپر برابر ہو گئے۔ اور خدا کے بندہ موسیٰ نے کہا
کہ میری ایک شرط اگر خداوند نے مجھے چنا ہے ان لوگوں میں اور مجھ میں خداوند ایسا فرق کرے کہ یہ لوگ عام موت نہ مریں، بلکہ ایسا ہو کہ زمین کھل جائے، پھٹ پڑے ان کا سارے خیمے بھی اور گھر بھی اور بچے بھی اور سب کچھ جو ہے وہ زمین بوس ہو جائیں۔ اور خداوند نے اپنے خادم کی آواز کو سنا اور خداوند کا قہر ان پر بڑھ کر خداوند نے ان سے بات کی، اور خداوند نے کہا کہ سب باقی خیموں کے لوگ ان لوگوں کے خیموں سے دور ہو جائیں۔ اور ایسا ہوا جو ہم آیت کو پڑھ رہے ہیں 33 تو سو وہ اور اس کا سارا گھرانہ گھر بار جیتے جی پتال میں سما گیا، اور زمین ان کے اوپر برابر ہو گئی، اور جماعت میں سے نابود ہو گئے، اور سب اسرائیلی جو ان کے آس پاس تھے ان کا چلانا سن کر یہ کہتے ہوئے بھاگ گئے کہ کہیں زمین ہم کو بھی نہ نگل لے۔ اور خداوند کے حضور سے آگ نکلی اور ان 250 آدمیوں کو جنہوں نے بخور گزرانا تھا وہ بھی ساتھ میں بھسم ہو گئے، اور ان کو بھی آگ نے جو ہے نکلی تھی، آگ نے ان کو بھی بھسم کر دیا جو 250 لوگ تھے، اور ان لوگوں کو زمین بوس کر دیا جو خدا کے خادم کے خلاف جو ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ خدا نے ان کو مقرر کیا ہے یا نہیں کیا ہے۔ تو خدا ہمیں ان حوالوں میں سے ان جو آیات پڑھی ہیں، جو قصے ہم نے پڑھے ہیں، خدا ہمیں یہ سکھانا چاہ رہا ہے کہ میرے مقرر کردہ انتظام کے خلاف آواز اٹھانا تمہارے حق میں درست نہیں ہے۔ تو جب ہم خدا کے خدام کے بارے میں ایسی غلط باتیں کرتے ہیں تو خدا کے ان قہر کا سامنا کرتے ہیں۔ آج کے دور میں کیسا ہوتا ہے؟ آج کے دور میں بیماریوں میں، دکھوں میں، اور ہمارا جو برکات کا فلڈ ہوتا ہے اس کے آگے ہم خود ہی کپڑا دے دیتے ہیں، خود ہی ہم رکاوٹ بن جاتے ہیں کہ ہماری برکات جو ہیں وہ آگے نہ آئیں، بہے نہ، بلکہ ہم ان کے خلاف اپنے آپ کو خود ہی کھڑا کر دیتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا ہے کہ میرے خدام کی، میرے پیشواؤں کی عزت کرو، رسپیکٹ کرو، کیونکہ میں نے ان کو تمہارے لیے مقرر کیا تاکہ وہ تمہاری بہتری رہنمائی کر سکیں، وہ مجھ سے بات سن کر تمہارے تک پہنچا سکیں، تمہیں بہتر طور پر گائیڈ کر سکیں، لائف میں کس طرح سے آگے بڑھنا، جینا، برکات کو کیسے طرح ریسیو کرنا اور آسمان کی بادشاہی میں پہنچنا، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کیا ہوتا ہے اور خداوند نے ان کو چنا ہوتا ہے، اور خدا کے خدام نے ان کو مقرر کیا ہوتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں پہلا تسالونیکیوں کا خط ہمارے پاس ہے، اور اس کا جو ہے وہ خدا کے زندہ پاک کلام مقدس میں سے ہم اپنی رہنمائی کے لیے دیکھتے ہیں پہلا تسالونیکیوں کا خط، اس کا 6واں باب ہے ہمارے پاس۔ اے بھائیو، ہم تم سے درخواست کرتے ہیں کہ جو تم میں محنت کرتے اور خداوند نے تمہارے پیشوا ہیں تم کو نصیحت کرتے ہیں، انہیں مانو اور ان کے کام کے سبب سے محبت کے ساتھ ان کی بڑی عزت کرو، آپس میں میل ملاپ رکھو۔ جب کلیسیا خدا کے خادم کے ساتھ عزت سے پیش آتی ہے تو کلیسیا کے معاملات بھی بہترین طریقے سے چلتے ہیں، آپس میں میل جول رہتا ہے، بغاوت نہیں بنتی ہے، بڑے چھوٹے کا امتیاز ختم ہوتا ہے۔ تو خداوند نے کہا ہے کہ ان لوگوں کے جو تمہارے پیشوا ہیں، میری طرف سے مقرر کردہ ہیں اور میرے کلام کو پھیلاتے ہیں، میری عزت کے لیے کام کرتے ہیں، میرے جلال میں، میری بادشاہی میں حصہ ڈال رہے ہیں، تم ان کی عزت کرنا۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ حوالہ ہے ہمارے پاس عبرانیوں کا خط، تو پہلا حوالہ تھا پہلا تسالونیکیوں کا خط، اور ہمارے پاس ہے اس کا 2 باب کی 12ویں 13ویں آیت تھی ہمارے پاس، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی لکھ رہے ہیں، نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو لکھ سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس دوسرا حوالہ ہے عزت کے تعلق سے عبرانیوں کا خط، اس کا جو ہے وہ ہمارے پاس 13ویں باب کی 17ویں آیت مقدسہ، اپنے پیشواؤں کے فرمانبردار اور تابعدار رہو، کیونکہ وہ تمہاری روحوں کے فائدہ کے لیے ان کی طرح جاگتے رہتے ہیں، تمہاری روحوں کے فائدہ کے لیے ان کی طرح جاگتے رہتے ہیں، جنہیں حساب دینا پڑے گا تاکہ وہ خوشی سے کام کریں، نہ کہ رنج سے، کیونکہ اس صورت میں تمہارا کچھ فائدہ نہیں۔
خدا کہتا ہے کہ وہ پیشوا جو میری طرف سے مقرر ہیں راتوں کو جاگ جاگ کر تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں، تمہارے لیے منت سماجت کرتے ہیں مجھ سے کہ اے خداوند ان کی حاجتیں رفع کر، ان کی بیماریاں دور کر، ان کو دکھوں سے آزاد کر، ان کو ابلیس کے چنگلوں سے آزاد کر۔ تو خداوند کہتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ عزت کرنا، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے جو خدا کے خادم ہیں وہ دو چند عزت کے لائق ہے، لیکن آج کے دور میں ہم جو ہیں وہ بلا جھجک اپنی زبان کا استعمال کرتے ہیں اور خادموں کو پروگرامز میں اور گھروں میں اور محفلوں میں بھی جو بے عزت کرتے ہیں، انفیکٹ کہ چرچز میں بھی بے عزت کرتے ہیں۔ اور یہ جو باتیں ہیں یہ بالکل درست نہیں ہیں، بلکہ جو ہے خدا کے قہر کو دعوت دینے والی باتیں ہیں، حرکات اور سلوک ہیں اور رویے ہیں ہمارے خدا کے ساتھ اور خدا کے خادموں کے ساتھ۔ خدا کے خادم چاہے چھوٹے ہوں، چاہے کم عمر کے ہوں، چاہے بڑی عمر کے ہوں، خدا کے خادم دو چند عزت کے لائق، کیونکہ خدا نے خود کہا ہے، اور جو خدا نے کہا ہے وہ خدا کا انتظام ہے، اور جو خدا کا انتظام ہے وہی انسان کے لیے بہتری ہے۔ خداوند ہم سب کو خدا کے کلام پر عمل کرنے کا فضل عطا فرمائے۔